نعت نبی کا ایک دو شعر آپ کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ حاکم کے روبرو نہ سکندر کے سامنے، حاکم کے روبرو نہ حاکم کے روبرو نہ سکندر کے سامنے، حاکم کے روبرو نہ حاکم کے روبرو نہ حاکم کے روبرو نہ سکندر کے سامنے، پھیلیں گے ہاتھ دین کے، پھیلیں گے ہاتھ دین کے سرور کے سامنے، حاکم کے روبرو نہ۔ اور یہ شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائے، ٹھیک ہے۔ اکبر ہمایوں شاہ جہاں جے ستاجور، اکبر ہمایوں شاہ جہاں، اکبر ہمایوں شاہ جہاں، اکبر ہمایوں شاہ جہاں جیسے تاجور، سب ہیچ ہیں مدین کے، سب ہیچ ہیں مدین کے نوکر کے سامنے، سب ہیچ ہیں مدین کے۔ اور پرندوں کی جب بات آتی ہے تو کیا ہوتا ہے شعر مراد فرمائے۔ اوقات کچھ نہیں ہے، نہیں ہے اوقات کچھ نہیں ہے چرندوں پرند کی، اوقات کچھ نہیں ہے، اوقات کچھ نہیں ہے اوقات کچھ نہیں ہے چرندوں پرند کی، کیا طیبہ میں بسنے والے والے، طیبہ میں بسنے والے کبوتر کے سامنے، پھیلیں گے ہاتھ دین کے۔ اور منقبت کا یہ شعر امام عالی مقام کے محبت میں، جنت کا جوڑا آیا آیا، جنت کا جوڑا آیا دعائے بطول سے، جنت کا جوڑا آیا، جنت کا جوڑا آیا، جنت کا جوڑا آیا دعائے بطول سے، شبیر اور حضرت، شبیر اور حضرت شبر کے سامنے، شبیر اور حضرت۔ اور ہم اولیاء کرام کو ماننے والے ہیں، حاجی علی کی شان میں یہ شعر ملاحظہ فرمائیں۔ حاجی علی کی زندہ زندہ، حاجی علی کی زندہ کرامات دیکھیے، حاجی علی کا زندہ، حاجی علی کی زندہ کرامات